abstain. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة سبحان الله إن الله مع الصابرين وقال الله عز وجل أيضا في مقام آخر في سورة البقرة وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينام احد الظالمين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحسين مني وأنا من الحسين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه مسلم كذا في ترغيب بهقي وأبو داود سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قابل صد احترام و تعظیم معزز و محترم استاد ذو الکرم حضرت مولانا حافظ قاری افتقار احمد صاحب قبلہ استاد مدرسہ حاضہ قابل فقر و قابل قدر حضرت مولانا حافظ قاری تنویر احمد قادری صاحب قبلہ آج کے اس محفل کی مسند نقابت پر فائز آج کے اس محفل کے روح رواں اٹالی کے اندر نوجوانوں کے دلوں کو گرمانے والے اور عشق مصطفیٰ سے دلوں کو لبریز کروانے والے محترم المقام جناب عتیق کھٹانا صاحب ہمارے اس بریشیا کی ہر دل عزیز سیاسی سماجی مذہبی شخصیت جو قابل تعارف محتاج تعارف نہیں محترم المقام جناب بشارت جذبی صاحب اور میڈیا کے بیک آف
بون جو ہماری گفتگو کو اپنے قلم کے ذریعے سے اور اپنی سماعتوں کے ذریعے سے لوگوں کے دلوں منتقل کرتے ہیں، محترم جناب شہزاد بہادر صاحب، جناب امان اللہ صاحب، محترم جاوید صاحب، رضوان صاحب اور جتنے یہاں پر معزز محترم حاضرین مجلس تشریف فرما ہیں، اگر ایک ایک کا نام لوں تو پھر انشاءاللہ فجر کی اذان ہو جائے گی. یقیناً وقت اپنی تنگ دامنی کے شکوا کر رہا ہے، اور ہر دل عزیز میرے پیارے بیٹوں اور بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. گفتگو کے آغاز سے قبل نذرانۂ عقیدت ان ہستیوں کی بارگاہ میں اپنے سر کو خم کرتا ہوا، دل کو موم کرتا ہوا، جذبات، احساسات اور عقیدوں کو لٹاتا ہوا کربلا کے ریکزاروں میں تڑپتے ہوئے نعشوں اور اپنے جسم سے نکلنے والے خون کے فواروں سے کربلا کی زمین کو نانائیں اپنے نانا کے لائے ہوئے دین کی آبیازی کرنے والے خاندانوں کی نذرانۂ عقیدت پیش کرتا ہوں اس اشعار کے ساتھ کہ سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، دین محمدی کے گلشن کھلا دیے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، دین محمدی کے گلشن کھلا دیے ہیں. زینب کے باغ میں جو دو پھول تھے مہکتے، زینب کے باغ میں جو دو پھول تھے مہکتے، زینب نے وہ بھی دونوں راہ خدا دیے ہیں. سامعین اکرام، وقت انتہائی قلیل ہے، میرے پاس صرف اور صرف 20 منٹ باقی ہے اور میری گفتگو کم از کم 2 گھنٹے کی ہے، لیکن یہ میری پہلی حاضری نہیں. میں الحمدللہ گزشتہ 3-4 سالوں سے مسلسل آپ کے درمیان آتا رہا ہوں. چونکہ میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میری زندگی گزر گئی، جو کچھ بھی مجھے پڑھنا تھا، پڑھانا تھا، کمانا تھا، کموانا تھا، اپنی زندگی کو ایک اسٹیج پر لانا تھا، ایک مقام پر آ کر ٹھہر گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پاک کی مفہوم کی روشنی کے اندر کہ ہر امتی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر اللہ کے نبی نے ایک تاج پہنایا ہے جس کو خیر امت کا تاج کہتے ہیں، جس کو نائب رسول کا تاج کہتے ہیں. وہ تاج آج میرے سر پر تو موجود ہے، لیکن وہ تاج کی روشنی مانند پڑ گئی ہی ہے. کیوں؟ کہ اسی دور حاضر کے اندر اس مقام پر اللہ نے تو مجھے اپنے دین کی تبلیغ اور اشاعت کے لیے یہاں بھیجا تھا. اللہ کو کوئی کمی نہیں تھی، اللہ مجبور نہیں تھا. اللہ نے سارے پاکستان سے، سارے ہندوستان سے، سارے بنگلہ دیش سے، سارے ایشیا کے ممالک سے آپ کا میرا انتخاب کیا تھا. کس چیز کے لیے؟ یوروز کے لیے، ڈالرز کے لیے، پاؤنڈز کے لیے نہیں، بلکہ قرآن کریم کا ہے کہ ادخلو ادخلو فی السلم کافا، کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اور یہ جو منصب ہے قرآن کریم کی سب سے چھوٹی آیت کریمہ ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ عمان والہ اگر مکمل قرآن کو نازل نہ فرماتے اور قرآن کریم کے بجائے اگر یہ چھوٹی سورت نازل کر دیتے تو قرآن کریم کا حق ادا ہو جاتا. اللہ، اور وہ سورت سورت العصر ہے.
اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ قسم کھا کے ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام دنیا کے انسان خسارے میں ہیں صرف سوائے چند لوگوں کے، سوائے چار لوگوں کے پاس، اس میں نہ ڈالر کا ذکر ہے، نہ سیاست کا ذکر ہے، نہ بینک بیلنس کا ذکر ہے، نہ عہدے کا ذکر ہے، نہ کوالیفیکیشن کا ذکر ہے، اس میں ذکر ہے تو شرط اول ہے الا الذین آمنوا، سبحان اللہ، وہ جو صاحب ایمان ہے۔ ایک چھوٹی حدیث یاد آئی، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں، روایت میں آتا ہے کہ ہم اس دنیا میں ماں کی گود میں اور ماں کی کوکھ میں آنے سے پہلے ہمارا ایک مقام تھا جس کو قرآن بیان کرتا ہے حدیث کی روشنی کے اندر کہ وہ عالم ارواح تھا، عالم ارواح جہاں روحوں کا مسکن ہے، جہاں روحوں کی رہنے کی جگہ ہے، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے یوم الست کے موقع پر ایک وعدہ لیا تھا کہ الست بربکم، ہم نے کہا تھا کہ بلا مولا تو ہی رب ہے، تو ہی پالنہار ہے، تو ہی رازق ہے، تیرے علاوہ کوئی رازق نہیں، تیرے علاوہ کوئی مددگار نہیں۔ اس عالم ارواح کے اندر حدیث پاک میں آتا ہے، مفہوم کے اندر بہقی کی روایت میں آیا ہے، فرماتے ہیں علماء کرام، جمہور علماء سے ہی سنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عالم ارواح کے اندر لاکھوں کروڑوں سیدنا آدم صفی اللہ سے لے کر اس دنیا کا جو آخری بندہ پیدا ہونے والا ہے ان تمام کی ارواح جمع تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام ارواح سے سوال کیا اور ان سے جواب لیا تھا، اور جواب ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے، روایت میں یہ آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام عالم ارواح کی ارواح میں سے چند مخصوص روحوں کو الگ فرما رہے تھے، مخصوص ارواح کو الگ فرما رہے تھے۔ کہتے ہیں نا کہ بھئی آپ وی وی آئی پی ہیں، آپ وی آئی پی ہیں، آپ ڈسٹنگوش گیسٹ ہیں، آپ ادر سائیڈ میں آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ مخصوص قسم کے ارواح کو جمع فرما رہے تھے، تو فرشتوں نے سوال کیا، مولا آپ جن کو الگ کر رہے ہیں، جن کی روحوں کو ایک جگہ اکٹھے کر رہے ہیں، کیا یہ انبیاء کی روحیں ہیں؟ کیا یہ نبیوں کی روحیں ہیں؟ کیا یہ شہیدوں کی روحیں ہیں؟ کیا ولیوں کی روحیں ہیں؟ اللہ نے فرمایا نہ یہ روح انبیاء کی ہے، نہ یہ روح نبیوں کی ہے، نہ یہ روح شہداء کی ہے، نہ یہ صلحاء کی ہے، نہ یہ کسی اور لوگوں کی ہے، بلکہ یہ ان کی روح ہے جس کے صدقے میں میں نے دنیا کا فرش بچھایا اور آسمان کا ڈیرہ لگایا، جس کا نام انعامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ ان کی امت میں پیدا ہونے والے امتیوں کی ارواح ہے، ان کی امت میں پیدا ہونے والے امتیوں کی ارواح ہے۔ اللہ نے عالم ارواح سے ہمارا انتقاب اعلیٰ فرمایا۔ دا موسٹ امپورٹنٹ ٹاسک کیا ہے؟ واٹ از دا ریزن بیہائنڈ دس؟ اللہ نے کیوں بھیجا اس ملک کے اندر؟ یہ کبھی غور کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے پردہ فرما رہے تھے تو پوچھا گیا، یا رسول اللہ آپ تو اس دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں، اب حسن کریمین کو نانا نظر نہیں آئیں گے، ابو بکر عمر عثمان علی کو اللہ کے نبی نظر نہیں آئیں گے، یا رسول اللہ ہم کیا کام کریں آپ جانے کے بعد؟ آپ نے فرمایا کہ جو میں کرتا ہوں اسی کام کو کرو۔ ہم پر نبوت کا جو کام ہے وہ ہم پر تفویض کیا گیا، نبی دروازہ نبوت بند ہو گیا لیکن نبوت کا کام جاری ہے قیامت تک کے لیے، دھوکہ دہی کے لیے نہیں، فراڈ کے لیے نہیں، لوگوں کے پر فتوے لگانے کے لیے نہیں، بلکہ قرآن شاہد ہے، قرآن کہتا ہے کہ سارے انسان خسارے میں ہیں سوائے چار لوگوں کے۔ دا فرسٹ موسٹ امپورٹنٹ از الا الذین آمنوا، وہ جو صاحب ایمان ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دوسرا وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک عمل کرے، اس کے بعد کیا ہے؟ وتواصوا بالحق۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ کتنا آسان ہے پڑھ لینا، اس کا مطلب ہے جو کام، جو حکم اللہ کا تھا، جو طریقہ اللہ کے نبی کا تھا، جس کو ہم دین کی دعوت کہتے ہیں، جس کو تبلیغ کہتے ہیں، جس کو اشاعت دین کہتے ہیں، وہ ہم سب پر فرض ہے، فرض ہے، فرض ہے۔ جس نے کلمہ پڑھا ہے کل قیامت کے دن تم سے اس کی پوچھ ہوگی کہ تم کو اللہ نے اس ملک میں کیوں بھیجا تھا؟ اس ملک میں اس لیے بھیجا تھا کہ تم اللہ کے دین کے